जी नाज़रीन, वेलकम बैक फ्रॉम द ब्रेक। और बात कर लेते हैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से हमें टेलीफोन लाइन पे ज्वाइन किया है रिजवान खान साहब ने। सबसे पहले तो बहुत शुक्रिया रिजवान साहब आपके वक्त का। जी बहुत शुक्रिया आपका। रिजवान साहब, सूरत हाल कैसी देखने में आ रही है? क्योंकि अगर हम बात करें, इलेक्शन जो है वो अब मुलतवी हो गए हैं, जिसके बाद फवाद चौधरी साहब और दीगर जो अरकान हैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के, वो कह रहे हैं कि अब हम सुप्रीम कोर्ट का दरवाजा जो है वो खटखटाएंगे। और जो चीफ जस्टिस साहब है उन्होंने कह दिया है कि मुल्क में इमरजेंसी नाफिज करके इलेक्शन मुलतवी करवाए जा सकते हैं। ये उनका आज का स्टेटमेंट है, कैसे देखते हैं आप इस स्टेटमेंट को? जी बहुत शुक्रिया आपका। देखिए, इस वक्त जो पाकिस्तान की मौजूदा सूरत हाल है वो बड़ी वर्सटाइल किस्म की है, और जो मौजूदा हुकूमत और मौजूदा निगरान हुकूमत है जी, उसकी पूरी कोशिश ये है कि ये इलेक्शन किसी भी सूरत में कामयाब ना हो सके। ठीक है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जो है वो अपना पॉइंट हमेशा से नोट करवाती हुई चली आ रही है कि मौजूदा हुकूमत की और निगरान हुकूमत की जो पॉलिसियां हैं, माशी पॉलिसियां जो हैं, उन्होंने आम आवाम की कमर तोड़ दी है। और इस मुल्क को बचाने का, इस मुल्क के आइन को बचाने का और इस मुल्क के आइन के मुताबिक इस कौम को चलाने का अगर वाहिद जरिया बाकी रह गया है तो वो इलेक्शन है। जी। अब सूरत हाल ये है कि इलेक्शन कमीशन जो है वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ उसको 22 देखती है। वो शुरू से देखती चली आ रही है कि वो कुछ ऐसे इक़दाम करते चले आ रहे हैं जो ना सिर्फ आइन शिकनी के जुमरे में आ रहे हैं, बल्कि इन मामलात को पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जो है वो सुप्रीम कोर्ट की तरफ लेकर जा रही है। लेकिन अब तो अदालतों में भी इख्तलाफात नजर आ रहे हैं। रिजवान खान साहब क्या कहेंगे? जी, आप मोहतरमा अगर मुझे बोलने की इजाजत दें तो मैं इसको बता सकूं कि अदालतों में इख्तलाफात होना कोई बुरी बात नहीं है। कुछ मतलब एक सुप्रीम कोर्ट का एक लार्जर बेंच होता है और जजेस के जो फैसले होते हैं उसमें इख्तलाफ राय और इत्तफाक राय से फैसले होते हैं। और जब इत्तफाक राय के अंदर जो है ना इज्तमाइयत शामिल हो जाए तो वो आपके हक में या आपके अगेंस्ट फैसले आते हैं। ये होना कोई अनहोनी बात नहीं है, लेकिन समझने वाली बात यह है कि मौजूदा हुकूमत जिस तरीके से रियासती इदारों को और रियासत के इदारों को इस्तेमाल कर रही है इस वक्त सियासी जमातों के लिए, और जिस तरीके से मलाइन करने की कोशिश की जा रही है इस वक्त वाहिद इदारा जिसके ऊपर अब अवाम देख रहे हैं वो कोई और इदारा नहीं रहा, इस मुल्क की सुप्रीम कोर्ट रह गई है। तो ये अब इदारों को भी मलाइन करने की तरफ लेकर जा रहे हैं। कभी कहते हैं बिल ले आएंगे, कभी कहते हैं हम चीफ जस्टिस की ताकतों को सलब कर देना चाहिए, कभी कुछ कहने चाहिए। इख्तलाफ राय रखना तो हर इदारे के अंदर होता है। आपकी अफवाज के अंदर भी जब कोर कमांडर कॉन्फ्रेंस होती है तो 2 कोर कमांडर इख्तलाफ करते हैं। नहीं रिजवान खान साहब, मैं इख्तलाफ राय के बारे में आपसे बात नहीं कर रही हूँ। मैं ये कह रही हूँ कि जब जजेस ने अनाउंस कर दिया था कि 30 अप्रैल को जो है वो इलेक्शन होंगे, फिर उसके बाद जो है इलेक्शन कैंपेन का आगाज हो गया था। इमरान खान साहब जो है वो अपनी कैंपेन के लिए रवा दवा थे, और फिर उसके बाद सडनली इलेक्शन कमीशन का जो स्टेटमेंट आया है, जो बयान आया, उसमें उन्होंने कहा कि इलेक्शन जो है वो अब 8 अक्टूबर को होंगे। तो इख्तलाफ राय तो उसी वक्त हो जाता जब सुप्रीम कोर्ट के जज ने कहा था। लेकिन एक चीज हो गई, इलेक्शन कैंपेन जो है वो शुरू कर दी खान साहब ने, और फिर उसके बाद हमने देखा कि 8 अक्टूबर की डेट जो है वो अनाउंस हुई है। जी, यही बताने की कोशिश कर रहा हूं कि इलेक्शन कमीशन बाइस्ड है। इस वक्त मैंने लफ्ज बाइस्ड इस्तेमाल किया। इलेक्शन कमीशन जानिबदार तरीके से, गैर जानिबदार तरीके से काम नहीं कर रहा, बल्कि जानिबदार है। इस वक्त आवाम की राय यह है कि इस वक्त इलेक्शन होने चाहिए। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को ना सिर्फ कुचला जा रहा है सियासी तौर के ऊपर, बल्कि कुछ ऐसे लूप होल्स ढूंढे जा रहे हैं कानून के अंदर जिसकी वजह से ना सिर्फ इलेक्शंस को डिले करवाया जाए, उसके लिए बहाने तराशे जा रहे हैं। जी सिक्योरिटी के मामलात हैं, बम धमाके हो जाएंगे, जी हमारे पास तो पैसे ही नहीं है। आपके जो वजीर खजाना है वो कहते हैं कि जी हमने 30 अरब रुपए ले लिए तो आज हमारे $5 बिलियन हो गए। आपके पास 20 अरब रुपए नहीं है कि वो आप मुल्क के अंदर इलेक्शन करवा सकें। तो मेरा जो लफ्ज है वो ये है कि इस वक्त इलेक्शन कमीशन जो है वो बाइस्ड हो चुका है। हमें उसके ऊपर एतबार नहीं है, जिसका इजहार चेयरमैन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जनाब साबिक प्राइम मिनिस्टर इमरान खान साहब 1000 दफा कह चुके हैं कि हमें इस चीफ इलेक्शन कमीशन के ऊपर, कमिश्नर के ऊपर अब एतबार नहीं है। लेकिन हुकूमती इदारे किसी भी तरीके से इलेक्शंस को करवाएं। हम तो बार बार ये कह रहे हैं, अब इस चीज को हम सुप्रीम कोर्ट में लेकर गए, कोई और नहीं लेकर गया है। मौजूदा हुकूमत की जो पॉलिसियां हैं उसकी वजह से आप देखें ये अवाम के अंदर जाने के काबिल हैं।
क्या अवाम इनको ये अभी आप देखें जितने बाई इलेक्शंस हुए हैं जी पंजाब के अंदर 17 नशिस्तों पे हुए, उसमें से 15 नशिस्तें आप जीत गए। अभी आप राजनपुर का इलेक्शंस देख लें, आपको पता चलेगा कि अवाम भरी पड़ी है इनके खिलाफ, तो दे कैन नॉट फेस द पीपल। तो इनका लेकिन अगर मैं बल्दियाती इलेक्शन की बात करूं कराची में, तो यहाँ भी पीपल्स पार्टी कहती है कि पीटीआई को मुस्तरद कर दिया है। देखिए, अगर आप मुझे इज़हार ख्याल करने का मौका दीजिए, देखिए बल्दियाती इलेक्शंस को आप जनरल इलेक्शन से कंपेयर नहीं कर सकते। बल्दियाती इलेक्शंस जो होते हैं वो मोहल्ले के, बरादरियों के और इलाकों के इलेक्शंस होते हैं, जिसके अंदर छोटी छोटी जो बरादरियां होती हैं, कहीं मजहबी रुझान होता है, कहीं लसानियत होती है, कहीं सियासियत होती है। ये एक बड़ा डिफरेंट इलेक्शन होता है। जो जनरल इलेक्शन होता है वो हमेशा से पाकिस्तान के मिजाज को बयान कर रहा होता है। वो चाह रहा होता है कि कोई ऐसा शख्स ऊपर आकर बैठे जो हमारे मसाइल का हल निकाल सके। बल्दियाती इलेक्शंस का कराची में होना, कराची में पीटीआई ने देखे 78 सीट्स उठाई, चेयरमैन उठाए। अब मैं उसके ऊपर बहुत सारी हमारी रिजर्वेशंस हैं, वो मुनासिब नहीं लगता कि मैं इस वक्त इल्जाम तराशी करूं कि जी बददियानती हुई और करप्शन हुई और ऐसा हुआ, ये जेब नहीं देगा मुझे। लेकिन मैं इतना कहना चाहूंगा कि बल्दियाती इलेक्शंस को आप जनरल इलेक्शन के प्रोस्पेक्ट से बिल्कुल मुख्तलिफ करके देखिए। चले मुख्तलिफ कर देते हैं रिजवान साहब, लेकिन जो इमरान खान साहब के जो पुराने बयान थे उसमें उन्होंने कहा कि रिजीम चेंज हुआ, फिर उन्होंने कहा कि अमेरिका में बैठ के जो है वो मेरे खिलाफ साजिश हुई, और फिर उन्होंने कहा कि नहीं अमेरिका ने नहीं की, वो तो सिर्फ एक ही शख्स था जिसने ये प्लानिंग की और जिसके तहत मुझे हटाया गया। ठीक है, वो है साबिक आर्मी चीफ। तो फिर इमरान खान साहब को भी फिर यूटर्न कहते हैं, ओपोजिशन पाकिस्तान पीपल्स पार्टी इमरान खान साहब को कहती है कि आप यूटर्न ले लेते हैं अपने बयानात से। देखिए, अगर आप साइफर से शुरू हो और एक सब मुल्क के इदारे के साबिक सरबराह तक आए और साबिक सरबराह से लेकर मौजूदा हुकूमत और मौजूदा हुकूमत के वजीर दाखिला तक का अगर आप सफर को बखूबी नोट करने की कोशिश करें तो आज वही सब कुछ हो रहा है। सजा ही दी जा रही है। मतलब 140 मुकदमात, जिसमें से 40 मुकदमात जो है वो दहशतगर्दी के। तो देखिए, ये वो तसलसल ही नजर आता है, रिजीम चेंज ही नजर आती है, ये लाइकिंग और डिसलाइकिंग जो है ना वो नजर आती है। हमारा नुक्ता नजर ये है कि कोई भी इदारा मुल्क के आईन से बालातर नहीं होना चाहिए। मे इट बी सुप्रीम कोर्ट, मे इट बी द पार्लियामेंट, और मे इट बी एनी इंस्टीट्यूशन ऑफ द पाकिस्तान, मे इट बी एनी इंस्टीट्यूशन ऑफ द पाकिस्तान। कोई यहाँ अनटचेबल्स नहीं है, लेकिन वो आईनी हदूद के अंदर अगर अपने किरदार को अदा करते हुए नजर आए तो मैं समझता हूँ कि पाकिस्तान के मसाइल हल होते हुए नजर आते हैं। इस वक्त पीपल्स पार्टी जैसी जमात को मैं समझता हूँ कि उनको इस वक्त वो हमेशा जमहूरियत के साथ खड़े हुए हैं। उनको उनकी जो लीडरशिप है उनको इस वक्त जमहूरियत को अगर वो हमेशा से प्रचार करते रहे कि हम जमहूरियत के अलमबरदार हैं, तो ये आज जमहूरियत के साथ क्या हो रहा है। मुल्क की वाहिद वफाकी जमात जो चारों सूबों में मौजूद है, उसके साथ जो बर्बरियत आप लोगों ने मचाई दी है मौजूदा हुकूमत। राना साहब का रुख कर लेते। राना साहब क्या कहेंगे, आपने रिजवान साहब की जो है वो गुफ्तगू सुनी है? जी बिल्कुल, सबसे पहली बात तो ये है कि मैं रिजवान साहब की बात का जवाब देता चलूँ। कराची में बल्दियाती इलेक्शन में इनकी सीटें 40 है जी, 78 नहीं है। ये इस बात पर ये नोट कर लें अपने पास। दूसरी बात मैं आपको बताता चलूं कि ये कहते हैं कि बल्दियाती इलेक्शन छोटा होता है। मैं ये कहता हूं जमहूरियत का हुसून ही गली मोहल्ले और बल्दियात का जो निजाम होता है, जब गली मोहल्लों के लोग इलेक्ट मसाइल हल होंगे, मसाइल हल होते हैं और वो अपना नुमाइंदा इलेक्ट करते हैं। फिर उसके बाद यूनियन काउंसिल से टाउन होता है, टाउन से डिस्ट्रिक्ट होता है, डिस्ट्रिक्ट से सिटी होता है, मतलब शहर होता है, फिर उसके बाद सूबा होता है, फिर नेशनल होता है। तो बल्दियाती इलेक्शन जो होते हैं वो किसी मुल्क में रीढ़ की हड्डी की हैसियत रखते हैं। बिल्कुल, आपने बिल्कुल बहुत अच्छी बात है, आप बहुत अच्छी बातें करते हैं, क्योंकि इसलिए कि तहरीक इंसाफ के पास अल्फाजों के आसानी नहीं। जनाब, कभी आपने ये सोचा कि जो आपके लीडर मोहतरम हैं, जो गुफ्तगू फरमाते हैं और फिर उसके बाद वो उस गुफ्तगू को वापस लेते हैं, फिर उसके बाद वो जेल भरो तहरीक चलाते हैं, फिर वो कौम के बच्चों को रोडों पर घिसटवाते हैं, तो क्या कभी आपने ये सोचा क्या ये तरीका है? मैंने तो हमेशा सियासत में ये देखा कि जिस भी पॉलिटिकल पार्टी का लीडर
جب وہ روڈ پر آ جائے گا, جب وہ گلی محلے میں آ جائے گا, تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ اس قوم کو کوئی نہیں روک سکتا, عوام اس کے شانہ بشانہ ہوگی. یہ واحد پاکستان پیپلز پارٹی ہے جس کی قیادت نے قربانی دی, عوام کے درمیان شہادت دی, جس کے قائد نے سولی پہ چڑھا دیا گیا, اس کے کارکنوں نے پابند سلسل جیل بھرو تحریک ہو یا پھانسی, ضیاء عمریت کے زمانے میں پھانسی ہوئی. اور میں آپ کو کراچی شہر کے اندر پیپلز پارٹی کو بچانے کے لیے پیپلز پارٹی کے 800 کارکنوں نے قربانی دی ہے. آج بھی پاکستان پیپلز پارٹی کا لیڈرشپ کارکنوں کے درمیان موجود ہے. تو میں یہ کہتا ہوں خان صاحب کو کہ خان صاحب شائستگی لائیے, آپ ڈائیلاگ کا راستہ اختیار کیجئے, الفاظی گفتگو سے دور رہیے. میں آپ کی طرف آؤں گی, محسن کاظمی صاحب کا رخ کر لیتے ہیں. محسن کاظمی صاحب, رضوان صاحب کی گفتگو آپ نے سنی. بلدیاتی الیکشن, جیسے کہ رانا صاحب نے بھی کہا کہ ریڑھ کی ہڈی ہوتے ہیں, کیونکہ بلدیاتی الیکشن کا مسئلہ یہ ہوتا ہے کہ عام عوام کے جو ہے مسائل وہ حل کرنے ہیں. ہم نے گلی محلوں کے جو مسائل ہے, جو عوام وہاں پہ رہتے ہیں ان کے مسائل جو ہے وہ ہم نے حل کرنے ہیں. لیکن اگر یہی جو مسائل حل نہیں ہوں گے تو پھر عوام ووٹ کسے دے گی؟ اچھا, پہلی چیز یہ بات آپ سمجھ لیجئے کہ بلدیاتی الیکشن کا انداز دوسرا ہوتا ہے جی, اس کے ایریا کم ہوتا ہے جی. اس کی ایک مثال دے دوں, جماعت اسلامی جیت گئی کراچی میں یا نہیں جیتی؟ جیتی, کافی اکثریت جی. ٹھیک ہے, یہ قومی اسمبلی میں نہیں لے سکیں گے. کیوں نہیں لے سکیں؟ عوام کے درمیان ان کی مقبولیت تو رہے گی. نہیں, میں بتانا ہی چاہ رہا ہوں کہ قومی اسمبلی کا جب الیکشن ہوگا تو ان کو سیٹیں نہیں ملتی ہیں. اس کا مقصد یہ قومی اسمبلی کی جو وسعت ہے بڑھ جاتی ہے. تو یہ فرق تو ذہن میں رکھیں, نمبر 1. نمبر 2, پی ٹی آئی نے تو انتہائی میں کہتا ہوں بد نظمی کے ساتھ سندھ کو چلایا. کوئی سنجیدگی نہیں تھی ان کے اندر اس بلدیاتی الیکشن میں لڑنے کی. یہ پوری توجہ دیتے الیکشن کے اندر 40 کی جگہ 80 سیٹیں ملتی ان کو. یہاں عمران خان نہیں آئے, پنجاب میں سارا وہ کام کرتے ہیں اور علاقوں میں کرتے ہیں, تو یہ تو اثرات آئے. یہ ان کی کمزوریاں ہیں. کس کی؟ پی ٹی آئی کی. کہاں صاحب کراچی والوں کو نظر انداز کرتے ہیں, ایسا تو نہیں؟ نہیں, کراچی کو نظر انداز نہیں کرتے, ان کے ساتھ چونکہ حادثہ ہو گیا اور اس کی وجہ سے وہ نہیں آ سکے. لیکن میرا یہ کہنے کا مقصد ہے کہ میرے لیے یہ اہمیت نہیں رکھتا کہ بلدیاتی الیکشن میں کون میئر بنے گا, کون جیتے گا. اصل چیز ہے بلدیاتی الیکشن کا ہونا ضروری ہے. اب آپ اس وقت بتائیے پوزیشن یہ کہ اگر پی ٹی آئی نے کل یہ کہہ دیا کہ ہم کسی کا ساتھ نہیں دیں گے, نہ جماعت اسلامی کا نہ پیپلز پارٹی کا, بتائیے میئر کیسے بنے گا؟ آج کتنے دن ہو گئے الیکشن ہوئے ہوئے, میئر ابھی تک نہیں بنا. ہم گھر سے باہر نکلتے ہیں نا, دہلی سے ہمارا مسئلہ میونسپلٹی کا شروع ہو جاتا ہے, وہ ویسے کہ ویسے ہی پڑا ہوا ہے. تو آپ یہ بات مان لیں پہلے کہ ہم جیسے ملکوں کی ترقی کے لیے بلدیاتی الیکشن بہت اہم ہے, اور اس کو نظر انداز سب نے کیا, ہر سیاسی پارٹی نے کیا. اچھا, مردم شماری کو لے کے جو ہے وہ بھی تحفظات سامنے آ رہے ہیں, ایم کیو ایم کے, جماعت اسلامی کے, اسے کیسے دیکھتے ہیں؟ دیکھیں, جو مردم شماری کا جو فرق ہے, سن لیجیے آپ, ابھی جو آج کی مردم شماری کے مطابق پیپلز پارٹی سندھ کی سب سے بڑی پارٹی ہے. اگر اسی مردم شماری پہ آج الیکشن ہو تو 70% پیپلز پارٹی کا ووٹ کہیں نہیں گیا. لیکن جو اب اگر انہی نے ایمانداری سے اور شفافیت کے ساتھ, جس کے امکانات کم ہیں, پاکستان کی تاریخ ہے کہ جب کراچی 65 لاکھ کی آبادی تھی تو 35 لاکھ دکھائی دے گئی تھی پہلی مردم شماری جو ہوئی تھی. تو اب یہ ابھی تک یہ ہوتا ہے کہ ان کی آبادی کو کم کرنا ہے. تو میں کہتا ہوں خدا کے واسطے پیپلز پارٹی کے ساتھ بیٹھے ہوئے, کیا کراچی والے آپ کے نہیں ہیں؟ یہ اربن ایریا ہے, آپ کا رورل ایریا ہے. بات وہ بھی یہی ہے, یہ بھی یہی ہے. تو اصل مسئلہ تو شہر کا ہوتا ہے. دس از دا کیپٹل. جب اس کو آپ اسے کیپٹل مانیں گے تو کراچی کی وہ حالت تو نہیں ہے جو 1980 میں تھی. آپ نے اس کی حالت خراب, کس نے خراب کی؟ 1980 تک کراچی ایسا نہیں تھا جیسا آج ہے. نہ ٹرانسپورٹ کی پرابلم تھی, نہ سڑکیں ٹوٹی ہوئی تھی. لیکن اب تو پیپلز پارٹی کام کر رہی ہے, ٹرانسپورٹ کے اوپر بھی کام کر رہی ہے. ابھی میں اپریشیٹ کر رہا ہوں پیپلز پارٹی نے جو کام کیا, ابھی ہاسپٹل بھی کھولا, سب کچھ کیا. لیکن میرا کہنے کا مقصد یہ اس طرح ہے اونٹ کے منہ میں زیرہ. آپ کراچی سے جو کماتے طرح اس کا حساب لگا لیں آپ نے, جو آپ سیلز ٹیکس لے رہے ہیں وہ تو جا رہا ہے سندھ گورنمنٹ کو جاتا ہے. اگر یہاں پر آپ وہ پوزیشن لا کے دکھا دیں. محسن کاظمی, ایک چیز مجھے بتائیے گا, جو ہم نے پنجاب کے دیگر اضلاع میں دیکھا کہ وہاں پہ اشیاء خوردنوش کی قیمتوں میں اضافہ ہو گیا, پھر مفت آٹے کا سلسلہ ہوا, پھر ہم نے دیکھا کہ کئی لوگ جو ہے اس میں جاں بحق بھی ہوئے, جس میں خاتون بھی تھی. لیکن کراچی میں ایسا کوئی واقعہ دیکھنے میں نہیں ہے. کراچی میں آٹا نہیں بٹ رہا ہے. جی, کراچی میں آٹا نہیں بٹ رہا ہے, لیکن قیمتیں تو کم کر دی گئی ہیں نا. لیکن قیمتیں تو کم کر دی گئی ہیں. اب آئیے پنجاب والوں کی نااہلی بتا دوں. نااہلی یہ کہ ان کی نیتیں خراب ہے. پرائم منسٹر کو کیا ضرورت ہے کہ بوری بانٹنے کے لیے وہاں پہنچے جا رہے ہیں؟ پرائم منسٹر کے لیول کا کام نہیں ہے, وہ بہت بڑا ہوتا ہے. رضوان صاحب کچھ کہنا چاہ رہے ہیں. رضوان صاحب آپ کچھ کہنا چاہ رہے ہیں؟
نہیں میں سن رہا ہوں، بات سن رہا ہوں، آپ ان سے سوال کریں گے تو میں ضرور جواب دوں گا۔ چلیں محسن کاظمی صاحب، تو میں یہ کہہ رہا تھا کہ وہاں پر جو آپ بوریاں بانٹ رہے ہیں، جس طرح بانٹ رہے ہیں، بہت غلط انداز سے 6 لاشیں گر گئی، 6 لاشیں ایک طرف رکھ لیے اور اپنی بوریاں ایک ترازو میں رکھ لیجئے، کون کس کا پلہ بھاری ہے؟ مرنے والے بیچارے۔ جس گھر سے آدمی آیا تھا کہ میں آٹا لے کر آ رہا ہوں، بچوں سے کہہ کے کہ بیٹا انتظار کرو میں آٹا لا رہا ہوں، وہ آٹے کی جگہ اس کے گھر میت گئی ہو، تو آپ بتائیے اس گھر کا کیا حشر ہوا ہوگا۔ انہیں نے کوئی انتظام ایسا نہیں کیا، یہ طریقہ ہے نہیں اچھا طریقہ بھی یہ بانٹنے کا۔ ہزاروں طریقے، ہمارے بچپن میں راشننگ آفس ہوتے تھے، ہم لوگ جا کے لائن میں جا کے لگتے تھے، وہاں سے سامان لیتے تھے، ہزار طریقے۔ بات یہ کہ ایک طرف آپ الیکشن کی تیاری بھی کر رہے ہیں، آپ چاہ رہے ہیں کہ ہماری پبلسٹی بھی ہو جائے، لیکن لیپ ٹاپ کا کوئی توقع نہیں تھا، بوریاں آپ نے جس انداز سے رضوان صاحب سے کمنٹ لے لیں گے۔ رضوان صاحب، آپ کو معلوم ہوگا اور ہم سب کو پتا ہے کہ حالیہ زلزلہ آیا ٹرکی میں، جس کے بعد اب بھی ٹرکی میں جو ہے وہ 14 مئی کو جو ہے وہ عام انتخابات ہونے جا رہے ہیں۔ وہاں پہ تباہی آئی، لوگوں کے گھر نہیں رہے، کھانے پینے کو کچھ نہیں تھا، تمام دنیا کے ممالک نے جو ہے وہ ٹرکی کی مدد کی، لیکن پھر بھی وہاں کے پریزیڈنٹ نے جو ہے وہ الیکشن اناؤنس کر دیے گئے ہیں۔ تو کیا پاکستان میں حالات اس سے بھی بدتر ہیں، اس سے بھی برے ہیں؟ بہت شکریہ آپ کا سوال بہت اچھا ہے۔ میں صرف یہی آپ کو سمجھانے کی کوشش کر رہا ہوں کہ پاکستان تحریک انصاف یہی بتا رہی ہے عوام کو، اور چیئرمین بھی یہی بتا رہے ہیں، جو بنیادی مسائل جو ہیں میرے محترم دوست بتا رہے ہیں وہ بہت اچھی باتیں ہیں ڈومیسٹک لیول کے اوپر، شہری لیول کے اوپر، لیکن اس وقت پاکستان کی بات کو اگر آپ دیکھا جائیں، آپ جس طرح ترکی کی بات کر رہی ہیں، تو محترمہ بات یہ ہے کہ کوئی بھی ملک جو ہے نا معیشت کے بغیر تو کھڑا نہیں ہوگا۔ آپ کی اکانومی کہاں چلی گئی ہے، آپ کبھی اس کے اوپر ذرا ریسرچ تو کریں۔ آپ یہ سوچیں کہ اس وقت آپ کے اوپر قرض کتنا چڑھ گیا ہے۔ 92 بلین US جو ہے نا آپ کے اوپر قرض تھا اپریل 2022 کے اندر، اور آج آپ کے اوپر کتنا قرض ہے، یہ فگر جو ہے نا میرے محترم دوست جو ہے نا اس کو ذرا فائنڈ آؤٹ کریں IMF فیکٹ شیٹ کے اوپر، تو آپ کی آنکھیں کھل جائیں گی۔ آج آپ کی حالت یہ ہے کہ ہم بالکل اکانومی، ہمارا پیٹرول دیکھیں، دنیا میں پیٹرول ڈیزل ڈاؤن ہو رہا ہے، ہمارے ملک کے اندر جو ہے نا حکومت کے پاس کوئی ایکسپورٹ پالیسی نہیں ہے، ہم لوگوں کو عوام کو، لیکن جب ہم حکومت کی بات کرتے ہیں تو پرٹیکولرلی ہم صرف نون لیگ کو ٹارگٹ کر رہے ہیں۔ رضوان صاحب میں اسی طرف آ رہا ہوں۔ دیکھیے ترکی میں الیکشنز ہو رہے ہیں، بھائی آپ اتنا بڑا بجٹ دیتے ہیں ایک ادارے کو، اس کا کام ہی سیکیورٹی ادا کرنا ہے، کیوں نہیں کرے گی بھائی وہ سیکیورٹی؟ یہ کون سی لاجک ہے؟ یہ وہی تو ریجیم چینج آپریشن ہے جس کے اندر سزا دی جا رہی ہے پاکستانی قوم کو، اور ایک ایسے شخص کو کہ جو پاکستان کی آواز بن کر کھڑا ہو گیا، جس نے یہ سمجھانے کی کوشش کی کہ ہمیں اپنے پرائڈ کو، اپنی قوم کو بحیثیت قوم اس طریقے سے عمل پیرا ہونا ہے۔ آپ کو دنیا کے ممالک ایک ٹوٹی کوڑی دینے کے لیے تیار نہیں ہے، چائنا آپ کو 1 روپیہ دینے کے لیے تیار نہیں ہے، 200 ملین US آپ کو دینے کے لیے چائنا تیار نہیں ہے، سعودی عربیہ، دبئی، قطر، آپ دیکھیں تو صحیح وہ کیا بول رہے ہیں کہ آپ پہلے۔ بالکل ٹھیک ہے، پوائنٹ لے لیتے ہیں رانا صاحب سے۔ بہت شکریہ رضوان صاحب آپ کے وقت کا۔ رانا صاحب، ہم نے بات کی ٹرکی کے حوالے سے، انتخابات ہونے جا رہے ہیں، تو کہ یہاں سچویشن پاکستان میں ٹرکی سے بھی ورسٹ ہے؟ دیکھیں جی، میں نے تو آپ سے پہلے بھی آپ سے یہ گزارش کر چکا ہوں کہ الیکشن ہونی چاہیے، مقررہ وقت پر ہونے چاہیے، الیکشن ڈیلے نہیں ہونے چاہیے۔ دوسری بات، جہاں تک قرض کی بات ہے تو اس میں عمران خان اپنے آپ کو مبرہ نہ سمجھے۔ عمران خان ہو، موجودہ گورنمنٹ ہو، یہ اس سے پہلی گورنمنٹ ہو، یہ دیرینہ مسئلہ ہے، یہ تو ہونا ہی نہیں چاہیے، قرض لینے ہی نہیں چاہیے، کیونکہ ہمارے پاس جتنے ایسسٹ ہیں ہمیں انہی پر گزر بسر کرنا چاہیے۔ بات یہ ہے کہ خان صاحب نے جب حکومت سنبھالی تو بات یہ ہے کہ ان کی تنظیم کا نام تھا تحریک انصاف، تو ان کا کام تھا انصاف فراہم کرنا، ان کا کام تھا جتنی شاہ خرچیاں ہیں بند کرنا، ان کا کام تھا۔ انہوں نے بڑی باتیں کی تھی کہ جی پرائم منسٹر ہاؤس کو میں جو ہے نہیں استعمال کروں گا، اس کے اخراجات ختم ہو جائیں گے، میں گورنر ہاؤس کو استعمال نہیں کروں گا۔ بات یہ ہے کہ باتیں کرنے سے نہیں، ہمیں چاہیے کہ ہم شاہ خرچیاں ختم کر دیں، ہم سادگی اپنائیں، ہم سب لوگوں پر یہ ذمہ داری ہوتی ہے۔ جی لاسٹ کمنٹ، ملک میں جو ہے وہ آئینی بحران جو ہے وہ آنے والا ہے، کیا کہیں گے؟ دیکھیے، اگر سپریم کورٹ نے فیصلہ دے دیا اور اس فیصلے کو تسلیم نہیں کیا تو بحران آئے گا، اور اگر تسلیم کر دیا تو بحران نہیں آئے گا، اور ہمیں ہر حال میں سپریم کورٹ کے فیصلے کو تسلیم کرنا چاہیے، کیونکہ اس سے کام اسی صورت میں آئے گا جو ان کا فیصلہ ہوگا۔ ہمیں ہر حال میں سپریم کورٹ کے فیصلے کو جو ہے وہ تسلیم کرنا چاہیے۔ پروگرام کا وقت ختم ہوا جاتا ہے، آپ سے پھر ملاقات ہوگی، اپنا بہت خیال رکھیے گا، اللہ نگہبان۔